معاون خصوصی برائے اطلاعات و نشریات فردوس آشق خاوان کا کہنا ہے کہ سی پیک ہماری اقتصادی ترقی کا ضامن ہے اور ہم اس سے متعلق امریکی خدشات سے اتفاق نہیں کرتے ہیں۔ ٹویٹر پیغام میں فردوس آشق خاوان نے کہا کہ سی پیک ہماری ترجیح نمبر ایک ہے، یہ عظیم راہداری پاکستان اور چین ہی نہیں بلکہ پورے خطے کی اقتصادی ترقی اور خوشحالی کی نئی راہیں کھولے گی، یہ منصوبہ ہماری اقتصادی ترقی کا ضامن ہے، اس منصوبے کے حوالے سے امریکی خدشات سے اتفاق نہیں کرتے۔ معاون خصوصی نے کہا کہ چین ہمارا قریبی دوست ہے، آزمائش کی ہر گھڑی میں چین نے ہمیشہ ڈٹ کر ساتھ دیا، شہد سے میٹھی، ہمالیہ سے بلند اور سمندروں سے گہری پاک چین دوستی دنیا میں ایک مثال بن چکی ہے۔ سی پیک کے تحت اقتصادی زونز کے قیام سے عوام کے لیے خوشحالی اور روزگار کے نئے مواقع پیدا ہوں گے، چینی کمرشل قرض میں آنے والے ماہ سال میں کمی نظر آئے گی۔